अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। सबसे पहले तो जनाब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इसके अलावा भी कुछ ना कुछ कर दें। तो कमेंट ज़रूर करें, कमेंट से ना शेयरिंग बढ़ती है। तो अच्छा, आजकल जनाब जो एक किस्सा है वो ये है कि ट्रम्प साहब उनकी फाइटिंग और उनके जारहाना तरीके अमल पे अमेरिका के अंदर जो बहुत सीरियस हल्के हैं वो इस बात को बड़े गौर से देख रहे हैं। वो कह रहे हैं कि एक और कैनेडी भी जो सा ना अमेरिका में नज़र आ सकता है। यानी कि कैनेडी को आप देखें कि जिस तरीके से उनकी मौत वाक़या हुई, ऐसा वाक़या हो सकता है। अब ये राय जो उनसी है ना, ये सर्कल कर रही है कि यार ये अनअफोर्डेबल है। कैनेडी साहब भी जो उनसे थे ना बहुत अच्छे थे, लेकिन वो अड़ जाते थे जिस बात पे, तो फिर वो अड़ जाते थे, फिर वो मशवरे को मशवरा नहीं समझते थे। अब ये बातें हम सुनते हैं, जो लोग हिस्ट्री पढ़ते हैं उस पर शौक रखते हैं, वो इस तरीके की बातें करते हैं। तो वो फिर कहा जाता है कि जनाब उनको बड़ा हीरो बना के और जनाब ऐसा कर दिया गया और ये सारी मिली भगत थी, ऐसा था वैसा था। आज तक जो है ना दोनों तरफ की स्टोरीज सामने आती हैं। इसी तरीके से ये कहा जाता है कि बाबा ट्रंप जो उनसे ना उसके साथ भी कुछ ऐसा मुतवक्को है या ऐसी सूरत हाल बन जाए कि वो इस सौदे के ऊपर ना रह सके। जो बहरहाल उनके साथ जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनके बारे में कहा जाता है कि उनको कंट्रोल करना इतना मुश्किल नहीं है। अब ये कहा जाता है, हम सुन लेते हैं, आपके साथ शेयर भी कर देते हैं। लेकिन मैं जो इस वक्त में बात करने लगा हूँ कि इमरान खान साहब देखें, वो तकरीबन 76 77 78 साल उनकी उम्र है, स्लिम स्मार्ट हैं और अपनी सेहत के बारे में वो बहुत कॉन्शियस हैं। कभी और मौत से उनको सबसे ज़्यादा डर लगता है। कभी किसी की मैयत पे नहीं जाते। अपनी माँ की मैयत छोड़ दी थी। बहुत सारे लोग इस बात को जानते हैं कि ये बहुत खौफजदा थे, छोड़कर चले गए थे। तो इनके ख़ानदान के लोग बता सकते हैं, इनको बहुत कहा गया था कि नहीं यार। फिर वो ये बहाना बनाया कि नहीं जी क्रिकेट की सीरीज़ है, ये है वो है फलाना। तो ये इनके अंदर ना एक वो है, खौफ का आलम है। और ये साइकी होती है, किसी किसी की होती है, और ये बहुत बड़ी बीमारी होती है। इसी तरीके से ये इनको बीमारी है कि अगर इनको बुखार हो जाए या नज़ला ज़ुकाम या कुछ ऐसी चीज़ हो जाए तो ये बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। अच्छा, बुशरा बीबी के बारे में भी यही बात कही जाती है कि वो जो इंसान बहुत ज़्यादा केयरफुल है इस मामले में। तो यानी कि दोनों ही आप समझ लें कि एक ही कश्ती के सवार हैं। बुशरा बीबी के बारे में और इन दोनों के बारे में कि ये सनकिया का इस्तेमाल करते हैं। सनकिया एक जहर होता है, उसको उसको आप प्रोसेस करके तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सेक्स की उसके लिए किया जाता है, प्रमोशन के लिए। लेकिन इसके साथ खुराकें इतनी ज़्यादा खाई जाती हैं और इतनी स्ट्रॉन्ग लेनी पड़ती हैं कि अगर आम आदमी उसका इस्तेमाल करे तो वो चंद दिन में मतलब उनको खुराकों की ज़रूरत पड़ेगी और वो उल्टा पड़ जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो आजकल तो उसकी जो मेडिसिन है ना उसकी अगेंस्ट, यानी कि आप कह लें उससे बहुत ज़्यादा बेहतर आ चुकी हुई है मार्केट में। तो जो लोग इस्तेमाल करते हैं ना, ये उनकी डिस्कशन है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अच्छा, खान साहब की कीड़ा जो है ना वो कहाँ से निकला, कहाँ पे पहुंचा, अभी कान में पहुंचा हुआ है। और ये बातें आ रही हैं। अब कानों के अंदर जो सन्नाटे वगैरह जो होते हैं ना, ये बहुत नॉर्मल से काम होते हैं। बुजुर्गी में जब आप 60 क्रॉस करते हैं तो ये नॉर्मली शुरू हो जाते हैं। 65 के बाद तो बहुत ही ज़्यादा, मतलब 70 के अंदर बहुत लोग जो है ना वो सब्र कर लेते हैं। उनको पता होता है कि यार ये सब कुछ होता रहता है। तो अब मतलब एक बंदा जो है ना वो साइकिल भी चला रहा है, वो सब कुछ कर रहा है, बूढ़ी हड्डियां हैं, उसको खुराकों से जनाब तरोताज़ा रखा हुआ है। बेहिसी का आलम है, ना बहन की परवाह ना किसी और की। उन्हीं जैसी एक जो है उनकी बेगम वो मिल गई है कि अपनी ज़ात और इसके अलावा कुछ भी नहीं। हाँ, फ़र्क है दोनों में कि खान साहब कहीं और से ऑपरेट होते हैं, वो कहीं और से होती हैं। और बुशरा बेगम का मैंने आपको बताया कि नज़रियाती सोच का, टारगेट्स का बहुत बड़ा इख्तलाफ सही। लेकिन बुशरा वो है कि जिसने इमरान खान को महफूज रखा। और जब ये वजीर आजम थे उससे पहले जब नाराज़ होकर ये गोगी के पास पहुंच गई थी, और बाद में इनको इनकी मीटिंग करवाई गई, 2 3 मीटिंगें हुई। बहरहाल एक की तो तस्दीक है, वो चक शहजाद में हुई थी, इस्लामाबाद। और जब वो मीटिंग हो गई
تو اس میں بشرا بیگم نے بتایا کہ یہ جو آپ کو آپریٹ کر رہے ہیں، جو اس مقام تک لے کے آئے، جو ان سے کام لے کے جا رہے ہیں، آپ نے سارا مال بھی ان کے پاس بھیج دیا. ان کی تو ہسٹری ہے، یہ تو اسی طرح سے کام کرتے ہیں. اور اس کے بعد ان کے اوپر لازمی ہوگا کہ آپ کو فارغ کروا دیں. تو اب اس کے اوپر جو ہے نا خان صاحب کنونس ہو گئے، اور پھر وہ اب تیتر نہ بٹیر، یعنی کہ وہ ادھر سے بھی چلتے ادھر سے بھی چلتے ہیں. پھر وہ بتایا کہ جناب میں نے آڈیوز ویڈیوز ریکارڈ کرا دی ہیں اور ایسی صورتحال ہے اور اس طریقے کی. بعد میں کون سی آڈیوز کون سی ویڈیوز، وہ سب جو ہے نا ملی بھگت ہوتی ہے. بندہ سوچ رہا ہوتا ہے یہ میرے ساتھ ہے، ہوتے یہ سارے پیچھے سے ایک ہی. کیونکہ یہ جو مافیا ہوتا ہے نا، یہ مافیا ایکچولی لفظ ہے ایک زندہ رہنے والا، قائم رہنے والا. یہ یعنی کہ ایک آرگنائز طریقے سے کوئی کام کر رہے ہیں. اب مافیا پازیٹیو بھی ہوتے ہیں اور نیگیٹو بھی ہوتے ہیں، یہ بھی آپ اس بات کو سمجھیں. جیسے فری میسنریز ہیں، پازیٹیو بھی ہیں نیگیٹو بھی ہیں، ان کے اندر بھی بڑی بحث آ جاتی ہے. علومناتیز ایک ہی ہیں. اچھا، اس کے اندر میں اب آپ کو بتانے لگا ہوں کہ یہ جو ان کے کان کی تکلیف اور یہ اس قسم کے بہانے بنا رہے ہیں نا، ان کو اندازہ ہو گیا ہوا ہے کہ اب میں جو ہے نا اس مقام پہ پہنچ گیا ہوں کہ مجھے فارغ کرنا ہے انہوں نے. تو یہ بچت کے نا راستے ڈھونڈ رہے ہیں. اب 76-78 سال کا ایک بابا، اس کی پارٹی اس کے ساتھ مخلص نہیں ہے. اس کا ہر مخلص جو ہے نا وہ اس کو جتیاں پڑوا دی جاتی ہیں اس کے اپنے ہاتھوں سے. تو نکلنے کا کوئی راستہ نکلتا ہے تو بیچ کے لوگ ہی جو ہے نا ایسی تیسی پھیر کے رکھ دیتے ہیں. وہ اپنی ذاتی لالچوں میں ہیں. یہ عمران ریاض اور یہ سارے جو ہے نا، یہ سب تیتر بٹیر جو ہے نا، مرغابیاں، یہ سب جو ہے نا بس یوٹیوب کے پیسے کی لالچ میں ہیں. شہباز گل ہو گیا، بڑی مطلب شہباز گل کے ساتھ ایک خبر ہے کہ اس نے بڑا پیسہ کمایا، لیکن وہ پیسہ جو ہے نا کسی اور طرف نکل گیا. یعنی کہ جو اس کا بیچ کا بروکر تھا نا، وہ پیسہ لے کے بھاگ چکا ہوا ہے. اب یہ بات جو ہے نا شہباز گل خود تصدیق کرے یا تردید کرے تو پھر ہے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اس کا جو بیہیویئر ہے نا، وہ یہ بتاتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی بہت بڑی پیسوں کی واردات ہوئی ہے. جو بھی پاکستان میں جس مشن پہ آئے ہوئے تھے، تو پھر یہی کرتے ہیں نا، 2 نمبری طریقے سے پیسے پہنچاتے ہیں. اور وہ بندہ بھی اعتماد دلاتا ہے کہ یہ لو فلانا یہ وہ، اینڈ میں جو نا سارا اکٹھا کرتے ہیں، سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. اب 2 نمبر پیسہ ہے، یہ کیا چیخیں گے چلائیں گے، کون سے تھانے میں جا کے رپورٹ کرائیں گے کہ میں نے یہ ڈکیتیاں ماری، یہ چوریاں کی، اس کالے رستے سے میں یہاں پہ لے کے آیا اور وہ پڑ گیا، یہ بتائیں گے. سنی سنائی باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، آپ تصدیق کریں، پتہ لگ جائے گا آپ کو. اچھا، بہرحال خان صاحب کی جو سیٹیاں بول رہی ہیں نا، وہ کیڑی ہے کہ کیڑا ہے، وہ جو سیٹیاں مار رہا ہے کان میں، یہ اب سیٹیاں چلتی رہیں گی. کبھی ایک طرف سے سیٹی کی آواز آئے گی، کبھی دوسری طرف سے آئے گی. کئی دفعہ میں نے آپ کو بتایا پچھلے دنوں میں، کوئی مہینہ ڈیڑھ ہو گیا، کہ اس کا کام بالکل ختم ہو چکا ہوا ہے. اس کے جو آرٹیکلز وغیرہ لکھے جاتے ہیں نا، یہ بس آن کر لیتا ہے اس کو. اور وہ جو ہیں اتنے بے حس ہیں، انہوں نے کتنوں کو، سینکڑوں کو، ہزاروں کو نا اسی طرح سے کام میں لے کے فارغ کروا دیا. وہ کسی کے مخلص نہیں ہے. وہ تو ایک جگہ پہ لے کے آتے ہیں، اور اگلا جو ان کا شکار ہوتا ہے نا، اس کو بھی یہ ساری ہسٹری پتا ہوتی ہے، لیکن وہ پھر پڑ جاتا ہے. یہ زہر ہے، یہ ایک سائنس ہے، اس کو سمجھنا ہوگا. تو یہ ہے جی خان صاحب کی ٹوٹل سٹوری، کہ ان کو کیڑیاں کیڑے جو ہے نا واضح مار رہے ہیں. تو پتہ نہیں قبر کا کیڑا ہے یا کہ کہیں اور کا کیڑا ہے، یہ لگ پتہ جائے گا. موت برحق ہے جی، ہر ایک شخص پہ آنی ہے. ہم بھی انتظار میں ہیں، اور بس دعا گو ہے کہ یا اللہ اپنی رحمت اپنے فضل سے بخش دے. جتنا کام ہوتا ہے مطلب وہ کر لیتے ہیں. ہر ایک بندے کو ڈر لگتا ہے کہ یا اللہ ہم تیرے سامنے کھڑے ہوں گے، بس تو ہی رحم کریے ہمارے پر. تو یہ جو ہوتی ہیں نا چستیاں چلاکیاں، مطلب کوئی بندے فیور لے لیتے ہیں، کوئی چھوٹے موٹے کوئی حرکتیں کر لیتے ہیں، یہ سب کچھ گناہ چلتے رہتے ہیں، یہ چھوٹے گناہ ہوتے ہیں. لیکن اپنے یاشیوں کے لیے نسلوں کی زندگی بگاڑ دینا، یعنی نسل کے اندر لاکھوں لوگ ہوتے ہیں. پاکستان میں کروڑوں لوگ ہیں جن کی زندگیاں برباد کر کے رکھ دی انہوں نے، اور اپنی عیاشیوں کے لیے. تو وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے تیز ہیں، ہم ایک سائڈ پہ ہو کے بیٹھ گئے ہیں، ان کی آخرت برباد، بچے جو نا بدحال، اور ان کی نسلیں برباد. بھگتیں گے سارے، لیکن طریقہ کار مختلف ہوگا. اللہ پاک کی ذات ہے بڑی، جو قائم رہے گی. سب نے فنا ہو جانا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.